बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम तेरे नाम से शुरू करते हैं, ए रब्बुल आलमीन, ए मालिके यौमिद्दीन, ए रहमान रहीम। हम तेरे हुजूर में सर झुकाते हैं, तेरे फजल व करम की बारिश में भीगते हैं, तेरे रहमत के समंदर में डूबते हैं। ए अल्लाह, आज ये मुक़द्दस सुबह 14 रमज़ानुल मुबारक के जुमेरात की ये मुबारक घड़ी, जब सूरज तुलू हो रहा है और तेरी रहमतों की रोशनी फैल रही है, हम सब मिलकर तेरे सामने हाथ उठाते हैं, दिल की गहराइयों से दुआ करते हैं। ए अल्लाह, तूने हमें इस मुबारक महीने के 14वें दिन तक पहुंचाया, रोज़ों की जंजीरों में जकड़कर शैतान को कैद किया, रहमतों के दरवाजे खोल दिए, मग़फ़िरत की बारिश बरसाई। ए अल्लाह, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें रमज़ान की बरकतों से नवाजा। इस जुमेरात की सुबह में हमें तौफीक दी कि हम तेरे हुजूर हाजिर हों। ए अल्लाह, हम तेरे हुजूर में अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। हमारे दिलों को पाक कर, हमारी ज़ुबानों को तेरे ज़िक्र से भर दे, हमारे आज़ा को तेरी इताअत में लगा दे। ए अल्लाह, 14 रमज़ान के इस जुमेरात की सुबह में हमें मग़फ़िरत अता फ़रमा, हमारे पहले और पिछले गुनाह माफ़ कर, हमारी ख़ताओं को छुपा ले, हमारी लग़्ज़िशों पर गिरफ्त न फरमा। ए अल्लाह, जैसा कि तेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान का ये महीना रहमत, मग़फ़िरत और जहन्नम से निजात का है, तो हमें इस दिन में अपनी रहमत से नवाज, हमारे दिल को तेरे खौफ से भर दे, हमारी आँखों को आंसुओं से तर कर दे। ए अल्लाह, हम तेरे सामने झुकते हैं, हम तुझसे मांगते हैं कि हमारे रोज़े कबूल फरमा, हमारी नमाज़ों को तेरी बारगाह में पेश कर, हमारे क़याम को क़यामुल क़यामीन जैसा बना दे, हमारी इबादत को खालिस कर दे। ए अल्लाह, इस 14 रमज़ान जुमेरात की सुबह में हमें हिदायत दे, हमें सीधे रास्ते पर चला, हमें शैतान के वसवसों से बचा, हमें दुनिया की फितनों से महफूज रख। ए अल्लाह, हम तेरी बारगाह में अपने लिए दुआ करते हैं, हमारी सेहत अता फरमा, हमारे रिस्क में बरकत दे, हमारे घरों को सुकून से भर दे, हमारे बच्चों को नेक बना, हमारे वालिदैन को जन्नतुल फिरदौस अता फरमा, हमारी बीवियों और बहनों को पाकीज़गी दे, हमारे भाइयों को इत्तेहाद अता कर। ए अल्लाह, हम सब मिलकर तेरे सामने हैं, हम तुझसे मांगते हैं कि हमारे दिल एक कर दे, हमारी उम्मत को मुत्तहिद कर दे। ए अल्लाह, पूरी मुस्लिम उम्मत के लिए ये दुआ है। ए रब, हमारी उम्मत पर रहम फरमा, हमारे मुसलमान भाइयों बहनों पर रहम कर, जो फ़िलिस्तीन में, गज़ा में जुल्म व सितम की चक्की में पिस रहे हैं। उनके बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ दे, उनकी औरतों को इज़्ज़त दे, उनके जवानों को क़ुव्वत दे। ए अल्लाह, इन मज़लूमों की फ़रियाद सुन, उनके दुश्मनों को ज़लील कर, उनके घरों को अमन से भर दे। ए अल्लाह, कश्मीर के मुसलमानों पर रहम कर, उनकी आज़ादी अता फ़रमा, उनके खून से सनी हुई ज़मीन को जन्नत बना दे। ए अल्लाह, उइग़ुर मुसलमानों को चीन की जेलों से आज़ाद कर, उनकी मसाजिद को वापस लौटा, उनकी ज़ुबान और दीन को बचा। ए अल्लाह, रोहिंग्या भाइयों पर रहम कर, बर्मा के ज़ालिमों से उन्हें निजात दे, उनके कैंपों को घरों में बदल दे। ए अल्लाह, शाम, इराक़, अफ़ग़ानिस्तान के मुसलमानों को अमन अता फ़रमा, उनके ज़ख्मों पर मरहम रख, उनके बच्चों को तालीम दे, उनकी बेटियों को इज़्ज़त दे। ए अल्लाह, हमारी उम्मत के मसाइल देख, हमारे दिल टूटे हुए हैं, हमारे भाइयों का खून बह रहा है, हमारी बहनों की इज़्ज़त लूटी जा रही है। ए अल्लाह, उम्मत मुस्लिमा को एक कर दे, उनके दिलों से नफ़रत निकाल, मोहब्बत भर दे। ए अल्लाह, हमारे उलमा को हिदायत दे, उन्हें मुत्तहिद कर, उनकी ज़ुबानों से हक़ की बात निकले। ए अल्लाह, हमारे नौजवानों को गुमराही से बचा, उन्हें तेरे दीन की तरफ लौटा, उन्हें जिहाद फ़ी सबील अल्लाह की तौफ़ीक दे। ए अल्लाह, हमारी गरीब उम्मत पर रहम कर, उनके रिस्क में बरकत दे, उनके भूखे पेट भर दे, उनके नंगे जिस्मों को लिबास दे। ए अल्लाह, फितनों से हमें बचा, साजिशों से महफूज रख, दुश्मनों की चालों को नाकाम कर। ए अल्लाह, हमारी उम्मत के लिए मग़फ़िरत की बारिश बरसा, हम सब के गुनाह माफ़ कर, हम सब को जन्नत की बशारत दे। ए अल्लाह, 14 रमज़ान के इस जुमेरात की सुबह में हम सब मिलकर तेरे सामने रोते हैं,
ہماری امت کے مسائل پر رحم کر، ہمارے دل ایک کر دے، ہمارے ہاتھ ایک کر دے، ہمارے قدم ایک کر دے۔ اے اللہ، ہم تجھ سے مانگتے ہیں کہ ہماری امت کو خلافت عطا فرما، انہیں راشدان کی طرح حکمران بنا، انہیں تیرے قانون پر چلنے والا بنا۔ اے اللہ، ہماری امت کے دشمنوں کو ذلیل کر، ان کی سازشوں کو خاک میں ملا، ان کی طاقت کو توڑ، ان کی فوجوں کو بکھیر۔ اے اللہ، فلسطین کی سرزمین کو آزاد کر، مسجد اقصیٰ کو مسلمانوں کے قبضے میں کر، بیت المقدس کو ہماری امت کا گھر بنا۔ اے اللہ، کشمیر کی وادیوں میں امن بھر دے، ان کے نوجوانوں کو قوت دے، ان کی بہنوں کو تحفظ دے۔ اے اللہ، اوئغور بھائیوں کی آواز سن، ان کی راتیں روتی ہیں، ان کے دن بھوکے ہیں، تو انہیں نجات دے۔ اے اللہ، روہنگیا مسلمانوں کو ان کے گھروں واپس لوٹا، ان کے بچوں کو ماں کے گلے لگا۔ اے اللہ، ہماری امت کے لیے ہر جگہ فتح عطا فرما، ہر میدان میں غلبہ دے، ہر دل میں تیرا ڈر بھر دے۔ اے اللہ، ہم تجھ سے مانگتے ہیں کہ ہماری امت کو دنیا اور آخرت کی کامیابی دے، انہیں جنت کی بشارت دے، انہیں جہنم سے بچا۔ اے اللہ، 14 رمضان کے اس جمعرات کی صبح میں ہم سب کی دعا قبول فرما، ہماری آوازیں آسمان تک پہنچا، ہمارے آنسو تیرے دربار میں پہنچا۔ اے اللہ، ہم تیرے بندے ہیں، ہم تجھ پر بھروسہ کرتے ہیں، ہم تجھ سے امید رکھتے ہیں۔ اے اللہ، ہماری امت کو ایک امت بنا، ایک دل، ایک جان، ایک مقصد، تیرا دین، تیرا قرآن، تیرا رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے اللہ، ہم تجھ سے اپنے لیے بھی مانگتے ہیں، ہمارے دل صاف کر، ہماری نیت خالص کر، ہماری عبادت قبول کر، ہمارے روزے قبول کر، ہماری صدقات قبول کر، ہماری دعائیں قبول کر۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کے دن شرمندہ نہ کر، ہمیں جنت میں داخل کر، ہمیں تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حشر کر۔ اے اللہ، ہماری امت کے لیے بھی یہی مانگتے ہیں۔ اے رب، ہم سب کو معاف کر، ہم سب کو رحم کر، ہم سب کو عزت دے، ہم سب کو کامیابی دے۔ اے اللہ، اس 14 رمضان جمعرات کی صبح کو ہمارے لیے برکت کا دن بنا، اسے ہماری دعاؤں کا دن بنا، اسے ہماری امت کی نجات کا دن بنا۔ اے اللہ، آمین یا رب العالمین، آمین یا ذوالجلال والاکرام، آمین یا رحمان یا رحیم، آمین یا قیوم یا قہار، آمین یا رب العزت والجلال۔ اے اللہ، ہم تجھ سے مزید مانگتے ہیں، ہماری امت کے غریبوں کو امیر بنا، ان کے غم کو خوشی میں بدل، ان کی بیماریوں کو شفا دے، ان کی پریشانیوں کو آسانی دے۔ اے اللہ، ہماری امت کے لیے بارش برسا، ان کی زمینوں کو سرسبز کر، ان کے جانوروں کو صحت مند کر، ان کے بچوں کو صحت دے۔ اے اللہ، ہماری امت کو فتنہ سے بچا، ان کے دلوں سے حسد نکال، ان کے دلوں میں محبت بھر۔ اے اللہ، ہماری امت کے لیے ہر خیر عطا فرما، ہر شر سے بچا، ہر بلا سے محفوظ رکھ۔ اے اللہ، 14 رمضان کے اس جمعرات کی صبح میں ہم تیری رحمت کے طلبگار ہیں، ہم تیری مغفرت کے منتظر ہیں، ہم تیری نصرت کے امیدوار ہیں۔ اے اللہ، ہماری دعا قبول فرما، ہماری امت کو کامیاب کر، ہم سب کو جنت عطا فرما۔ اے اللہ، آمین آمین آمین۔ اے اللہ، ہم تجھ سے امت کے لیے خاص دعا کرتے ہیں۔ اے رب، ہمارے مسلمان بھائی جو دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں، انہیں تیرے دین پر ثابت قدم رکھ، انہیں گمراہی سے بچا، انہیں حق پر چلا۔ اے اللہ، ہماری امت کے علماء کو توفیق دے کہ وہ امت کو متحد کریں، انہیں ایک پلیٹ فارم پر لائیں، انہیں تیرے حکم کی طرف بلائیں۔ اے اللہ، ہمارے نوجوانوں کو جوش دے، انہیں تیرے راستے پر چلنے کی ہمت دے، انہیں دنیا کی چمک دمک سے بچا۔ اے اللہ، ہماری امت کی عورتوں کو ماں بننے کی سعادت دے، انہیں بیٹیوں کی پرورش کی توفیق دے، انہیں پاکیزگی عطا فرما۔ اے اللہ، ہماری امت کے بچوں کو قرآن کا حافظ بنا، انہیں سنت کا پیروکار بنا، انہیں تیرا بندہ بنا۔ اے اللہ، 14 رمضان جمعرات کی اس صبح میں ہم سب کی دعا ہے کہ امت مسلمہ کو عروج دے، انہیں دنیا پر غلبہ دے، انہیں آخرت میں نجات دے۔ اے اللہ، ہم تجھ سے مانگتے ہیں کہ ہماری امت کے مردوں کو مردانگی عطا فرما، انہیں بزدلی سے بچا، انہیں شجاعت دے۔ اے اللہ،
ہماری امت کے لیے ہر طرح کی کامیابی عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ اے اللہ، ہمارے دل تیرے لیے دھڑکتے ہیں، ہماری آنکھیں تیرے لیے روتی ہیں، ہماری زبان تیرے لیے بولتی ہے۔ اے اللہ، 14 رمضان کے اس جمعرات کی صبح کو ہمارے لیے قبول کر، ہماری امت کے مسائل حل کر، ہماری امت کو ایک کر۔ اے اللہ، ہم تجھ سے مانگتے ہیں کہ ہماری امت پر تیری رحمت نازل ہو، تیری برکت نازل ہو، تیری نصرت نازل ہو۔ اے میرے اللہ، تو رحمان ہے، تو رحیم، تو وہاب، تو رزاق، تو نور، تو مالک، تو قدوس۔ تمام صفات اور تعریفیں تیرے لائق ہیں۔ اے میرے مالک، ہم گنہگار ہیں، ہمارا بال بال گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے۔ اے پاک پروردگار، ہم شرمندہ ہیں، ہمیں پاک کر دے، ہم کو معاف فرما دے۔ اے میرے مالک، رحم فرما ہم پر، ہمارے ماں باپ پر، ہمارے بہن بھائیوں پر، ہمارے رشتہ داروں پر، ہمارے دوستوں پر اور پوری امت مسلمہ پر۔ اے اللہ پاک، ہمارے سب معاملے تیرے سامنے آیا ہیں، ہم کچھ بھی کریں، کچھ بھی کہیں، تو ہر بات سے بخوبی آگاہ ہے۔ تو ہمارے مسائل بھی جانتا ہے اور ہمارے وسائل سے بھی واقف ہے۔ اے اللہ پاک، ہم بہت کمزور ہیں اور ہماری خواہشیں ہمارے وسائل اور ہماری طاقت سے بہت زیادہ ہیں۔ ہم جب بھی کسی کام کے لیے فیصلہ کرتے ہیں اس کے انجام سے بے خبر ہوتے ہیں، لیکن اے اللہ، تو اس کے انجام سے واقف ہوتا ہے۔ اے رب رحیم، ہر معاملے میں ہماری مدد فرما اور ہر اس فیصلے کو ہمارے لیے آسان کر دے جس کا انجام ہمارے لیے بہتر ہے، اور ہر اس کام سے ہمیں دور رکھ جس کا انجام بہتر نہیں ہے اور جو ہماری مشکلات میں اضافہ کرے۔ اے پاک پروردگار، ہمارے لیے آسمان سے آسانیاں اور برکتیں نازل فرما اور ہر لمحہ ہمارا حامی و ناصر ہو جا۔ اے پاک پروردگار، ہم تجھ سے پاک دامنی کا سوال کرتے ہیں۔ اے اللہ پاک، اپنے فضل و کرم اور رحمت سے ہمیں بچا، ایسی محفل سے جس میں تیری نافرمانی ہو۔ ہمیں بچا ایسے لوگوں سے جو تیرے نافرمان ہوں۔ ہمیں محفوظ رکھ ایسی باتوں سے جو تجھ کو ناپسند ہوں۔ ہمیں بچا ایسے عمل سے جو تجھ سے دور لے جائے۔ اے اللہ پاک، ہمیں عطا کر ایسے دوست اور لوگ جو خود نیک ہوں اور ہمیں بھی نیکی کی طرف لے جائیں، ایسے لوگ جو تیرے پسندیدہ ہوں اور ان کی وجہ سے ہم بھی تیرے پسندیدہ لوگوں میں شامل ہو جائیں۔ اے اللہ پاک، ہمیں ایک لمحہ بھی ہمارے شریر نفس کے سپرد نہ کرنا۔ یا پاک پروردگار، ہمیں ہمیشہ اور ہر وقت اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ اے بڑی شان والے، ہر لمحہ ہماری حفاظت فرمانا، ہماری مدد فرمانا کہ ہم تیرا بہترین ذکر کریں، تیری نعمتوں اور عطاؤں پر تیرے شایان شان تیرا شکر کریں اور تیری اچھی طرح عبادت کریں۔ اے رب کائنات، اس بےتاب نفس اور کمزور جسم پر رحم فرما، اس لیے کہ جو تیرے سورج کی تپش کو برداشت نہیں کر سکتا وہ تیری جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کرے گا؟ جو تیرے بادل کی گرد سے کانپ پھٹتا ہے وہ تیرے غضب کی آواز کو کیسے سن سکتا ہے؟ جسے تیری رحمت اور پیار کی عادت ہے وہ تیری ناراضگی کا سامنا کیسے کرے گا؟ یا الہی، ہمارے حال پر رحم فرما اور کرم فرما اور ہم سب کو معاف فرما اور ہم سب سے راضی ہو جا۔ یا اللہ، ہمارے دلوں کو منافقت سے پاک کر دے، ہمارے اعمال کو دکھاوے سے پاک کر دے۔ یا اللہ، ہماری زبان کو جھوٹ سے پاک کر دے اور ہماری آنکھوں کو خیانت سے پاک کر دے۔ اے ہماری سانسوں کے مالک، ہماری نافرمانیوں کے بعد بھی ہمیں رزق عطا کرنے والے، ہمارے گناہوں کی پردہ پوشی کرنے والے رب، ہمارے کمزور جسم پر رحم فرما، ہم پر اپنے احسانات جاری رکھ، ہمارے ہر کام میں اپنا کرم فرما۔ اے اللہ، ہماری عزت کے لیے یہی کافی ہے کہ ہم تیرے بندے ہوں، اور ہمارے فخر کے لیے یہی کافی ہے کہ تو ہمارا پروردگار ہے۔ تو ویسا ہی ہے جیسا ہم چاہتے ہیں، بس تو ہمیں بھی ویسا بنا دے
जैसा तू चाहता है। ए पाक परवरदिगार, हमारी मदद फरमा कि हम तेरा जिक्र करें, तेरा शुक्र अदा करें और तेरी बेहतरीन इबादत करें। तू हम सबको अपनी और अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता फरमा और हमें वैसा बना दे जैसा तू अपने प्यारों को देखना चाहता है। ए हमारे माबूद, करम कर, हमारे इन गुनाहों को बख्श दे जो बुराइयों और आफतों से बचाने वाली पनाहों को ख़त्म कर देते हैं। या अल्लाह, हमारे वो गुनाह माफ़ कर दे जो अजाब नाजिल कराते हैं। ए पाक परवरदिगार, करम फरमा दे, हमारे इन गुनाहों को बख्श दे जो नेमतों का रंग बदल डालते हैं और उन्हें आफत बना देते हैं। या अल्लाह, हमारे वो गुनाह माफ़ कर दे जो दुआओं में हायल होते हैं और कबूलियत की मंजिल तक नहीं पहुँचने देते। या अल्लाह, हमारे वो गुनाह माफ़ कर दे जो बलाएं नाजिल कराते हैं। हमें हासिदों से बचाना, हादिसों से बचाना और फसाद करने वालों से बचाना और हर तरह के छुपे और जाहिर दुश्मनों से बचाना और हमें हम्दो हसना अता फरमाना कि हम हर मामले में साबित कदम और सिराते मुस्तकीम इख्तियार किए रखें। ए पाक परवरदिगार, जो चीज़ हमारे दीनो दुनिया के लिए फ़ायदेमंद है हमें उसके करीब कर दे और उसे हमारे लिए आसान फरमा दे, और जो चीज़ हमारे दीनो दुनिया के लिए नुकसानदेह है हमें उससे दूर कर दे और उसे हमसे दूर कर दे। ए अल्लाह, बिला शुबा तू हमसे बहुत मोहब्बत करता है। यही वजह है कि तूने हमें ईमान की दौलत से नवाजा है और हमें अपने महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया है। ए अल्लाह, हम भी तुझसे प्यार करते हैं। ऐसा सबब फरमा दे कि हम तेरे घर हाजिर होकर तवाफ़ करें, वहाँ नमाजें पढ़ें, हजरे अस्वद को बोसा दें और सारी उम्मत मुस्लिमा के हक़ में दुआएं करें। या अल्लाह, ऐसी ज़िंदगी दे कि एक हाथ में कुरान हो, दूसरे हाथ में तेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान हो, दिल में सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह अजमईन और अहले बैत की कद्र व शान हो। या अल्लाह, जब मौत का वक्त करीब हो, सामने रोज़ा-ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, ज़ुबान पर कलिमा तैयबा नसीब हो। ए पाक परवरदिगार, मौत से पहले हमारी मग़फ़िरत फरमा देना और मौत के वक्त हम पर रहम फरमाना और मौत के बाद हमें अजाब न देना और क़यामत के रोज़ हमारा हिसाब न लेना। बेशक अल्लाह, तू हर चीज़ पर कुदरत रखता है। ए मेरे आका, अगर हमने दूसरों को तकलीफ़ पहुँचाई है तो हमें इतनी क़ुव्वत अता फरमा कि हम उनसे माफ़ी मांग सकें, और अगर लोगों ने हमें तकलीफ़ पहुँचाई है तब भी हमें ऐसी क़ुव्वत अता फरमा कि हम उन्हें माफ़ कर सकें। ए बहुत मोहब्बत करने वाले, हमारे दिलों में गैरुल्लाह की मोहब्बत ना बसने देना। हमें बस सिर्फ़ तेरी ही मोहब्बत हासिल हो, क्योंकि ये सिर्फ़ एक ही ऐसी मोहब्बत है जिसमें कोई ताना नहीं, कोई इल्ज़ाम नहीं, कोई रुसवाई नहीं, बेचैनी नहीं, बेकरारी नहीं, शर्मिंदगी नहीं और कोई बेतबारी नहीं। ए अल्लाह पाक, हमारे दिलों को बस इसी अपनी मोहब्बत से माला माल कर दे। ए पाक परवरदिगार, हमारे वालिदैन पर वैसा ही रहम फरमा जैसा कि उन्होंने हमारे बचपन में हमारी परवरिश की है। वालिदैन की मिसाल तो दो आँखों कैसी है, एक दाईं है दूसरी बाईं है। अगर एक आँख चली जाए तो बीनाई मुतासिर होती है, अगर दोनों आँखें चली जाएं तो इंसान अंधा हो जाता है। ए पाक परवरदिगार, हमें हमारे वालिदैन की हिफाजत और ख्याल हमारी आँखों की तरह रखने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह पाक, हम सब के वालिदैन को अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमा और उनका साया शफ़क़त हमेशा हमारे सरों पर कायम रख, और जिनके वालिदैन बिछुड़ चुके हैं अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमा। ए अल्लाह पाक, जैसे तूने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को क़ुरबानी के वक्त महफूज रखा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पे महफूज रखा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग से महफूज रखा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन के हमले से महफूज रखा, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में महफूज रखा, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को तूफ़ान से कश्ती में महफूज रखा। या अल्लाह, बिल्कुल इसी तरह कश्मीर, यमन, इराक़, सीरिया, फ़लस्तीन
اور دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمانوں پر ظلم و تشدد ہو رہا ہے، ان مسلمانوں کو اپنی خاص رحمت سے دشمنوں کے جبر، ظلم اور زیادتی سے محفوظ رکھ، ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ پاک، ان تمام مسلمانوں کو غاضبوں کے غضب سے محفوظ فرما، ان مسلمانوں کو ذلت کی زندگی سے محفوظ فرما، ان کی زندگیوں کو امن و سلامتی عطا فرما۔ اے اللہ پاک، تمام مسلمانوں پر اپنی نصرت کے خزانوں کو برسا دے۔ اے اللہ پاک، کشمیر، یمن، عراق، سیریا، فلسطین میں مسلمان بچیوں کی عزتیں دشمن اور درندوں کے ہاتھوں تار تار ہو رہی ہیں۔ اے اللہ پاک، تو بہت عزت والا ہے، تو بڑی غیرت والا ہے، ان تمام مسلمان عورتوں کی عزتوں کو محفوظ کر دے۔ اے اللہ پاک، تمام مسلمانوں کو دشمنوں پر فتح یاب کر دے اور تمام دشمنان اسلام کو نیست و نابود کر دے۔ اے اللہ پاک، جو زندگی گزر گئی ہے اس پر ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، اور جو زندگی باقی رہ گئی ہے اس پر ہم سب تیری رحمت کے طلبگار ہیں، ہم سب پر اپنی رحمت کے دروازے کھول دے۔ اے اللہ پاک، ان تمام دعاؤں کو ہمارے گھر والوں کے، ہمارے والدین کے، بہن بھائیوں کے، رشتہ داروں کے، دوست احباب کے، جن کو ہم جانتے ہیں، جن کو ہم نہیں جانتے، جو نزدیک ہیں یا دور ہیں، اور امت مسلمہ کے حق میں قبول و منظور فرما۔ آمین یا رب العالمین۔